Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. अगर आप साइंसी लिहाज से देखें, इल्मी लिहाज से देखें, तो पाकिस्तान इस खित्ते में सबसे ज़्यादा पसमानदा मुल्क है। और मेरी बात पे आप ना यकीन करें, लेकिन देखें मशरिक़ वस्ता में जो जो मुलाजमतें दी जाती हैं, तो वहाँ आप देख सकते हैं कि इंडियंस सबसे आगे हैं, फिर बांग्लादेश के हैं, फिर दूसरे मुसलमान मुल्कों के हैं, फिलीपींस के हैं वगैरह। लेकिन पाकिस्तानियों को सिर्फ मेहनत मजदूरी ज़्यादातर के मौके मिलते हैं, और वो भी अब कम होते जा रहे हैं, क्योंकि आने वाले वक्तों में हुनर और तालीम की बिना पर मुलाजमतें मिलेंगी, और उसकी बुनियाद हम काटते चले जा रहे हैं। हाँ, आज भी साइंस तो पढ़ाई जाती है हमारे मदारिस में, लेकिन क्या वो साइंस को ठीक तरह से पढ़ाया जाता है? दुनिया में अपनी फजीहत कराने वाले पाकिस्तान ने एक बार फिर अपनी बेइज्जती कराई है। पाक मीडिया ने पाकिस्तानी मदरसों पर सवाल उठाते हुए कहा कि पाकिस्तान के बच्चे मदरसों में साइंस पढ़ के पूरी दुनिया में मजदूरी कर रहे हैं, और भारत के बच्चे स्कूल कॉलेजों में पढ़ के पूरी दुनिया की बड़ी बड़ी कंपनियों में अधिकारी बने बैठे हैं। इतना ही नहीं, पाकिस्तान से अलग होकर बने बांग्लादेश के बच्चे भी दुनिया में पाकिस्तानी बच्चों से ज़्यादा तरक्की कर रहे हैं। डॉक्टर साहब, ये जो आ रहा है कि इंग्लिश मीडियम सरकारी स्कूलों और मदारस का एक निसाब हो, कैसे मुमकिन होगा, करिकुलम बनेगा? डॉक्टर साहब देखिए, हर एक अब मैं तो ये चाहूँगा कि एक ही निज़ाम तालीम हो, क्योंकि आखिर निज़ाम तालीम से ही जो हमारे मुआशरे के अंदर ऊंच नीच है, तबकाती फ़र्क है, मिट सकता है। मैं ज़रूर ये चाहूँगा, लेकिन सिर्फ एक निसाब करने से नहीं होता, क्योंकि निसाब के अलावा स्कूल हैं। वो स्कूल जहां आप फीस 500 रुपये देते हैं या 1000 रुपया देते हैं महाना, और वो स्कूल जिस तरह के हमारे वज़ीर आज़म साहब का है HSN कॉलेज, जहां 50, 60, 70 हज़ार रुपया महाना फीस है, तो क्या सिर्फ ये कहना कि बस हमने एक निसाब कर दिया काफ़ी है? अब सिर्फ स्कूलों की बात नहीं है, उसके साथ जो सहूलियात हैं, फिर जो निज़ाम इम्तिहानात है। अब आप देख लीजिए कि मदारिस में तो हिफ्ज़ का पूरा निज़ाम चलता है, ख़ा आपने वहाँ दीन का इम्तिहान दिया हो या आपने साइंस का इम्तिहान दिया हुआ। हाँ, आज भी साइंस तो पढ़ाई जाती है हमारे मदारिस में, लेकिन क्या वो साइंस को ठीक तरह से पढ़ाया जाता है? क्या साइंस की रूह वो उस पढ़ाने के तरीक़े में मौजूद है, या ये सिर्फ एक खाना पूरी है? तो जब आप मदारिस में और सरकारी स्कूल में और फिर बाकी तमाम स्कूलों में एक ही निसाब पढ़ाएंगे, तो क्या आप एक ही निज़ाम इम्तिहानात का भी इतलाक़ कर सकेंगे? मुझे तो लगता है कि ये महज कौम की आंखों में धूल झोंकने वाली बात है। तो हाँ, ये बहुत आसान बनाना कि बस आपने ये कह दिया कि अब सबका निसाब एक है, लेकिन उसके लिए जो शराइत हैं, खुदारा पहले वो पूरा करें। अगर हमने ये न किया तो देखिए कि इसके क्या क्या नुकसानात हो सकते हैं। अगर आप साइंसी लिहाज से देखें, इल्मी लिहाज से देखें, तो पाकिस्तान इस खित्ते में सबसे ज़्यादा पसमानदा मुल्क है। और मेरी बात पे आप ना यकीन करें, लेकिन देखें मशरिक़ वस्ता में जो जो मुलाजमतें दी जाती हैं, तो वहाँ आप देख सकते हैं कि इंडियंस सबसे आगे हैं, फिर बांग्लादेश के हैं, फिर दूसरे मुसलमान मुल्कों के हैं, फिलीपींस के हैं वगैरह। लेकिन पाकिस्तानियों को सिर्फ मेहनत मजदूरी ज़्यादातर के मौके मिलते हैं, और वो भी अब कम होते जा रहे हैं, क्योंकि आने वाले वक्तों में हुनर और तालीम की बिना पर मुलाजमतें मिलेंगी, और उसकी बुनियाद हम काटते चले जा रहे हैं। जी डॉक्टर साहब, लेकिन डॉक्टर साहब आपका मौक़िफ़ दुरुस्त है, लेकिन आप जो कह रहे हैं, वैसे मैं ज़रा क्विक अगर ज़रा पहले तहरीक इंसाफ की तर्जुमान हमारे साथ हैं, उनसे ये पूछ लूँ कि ये जो इनिशिएटिव है किस तरह मुमकिन होगा। वैसे तो मैं एजुकेशन मिनिस्टर साहब से ही मालूम करना चाहता चीमा साहिबा
کہ یہ جو انیشیٹو لے رہے ہیں یہ کیا ممکن ہوگا؟ جبکہ صوبہ سندھ جو ہے چاہے کوئی ایشو ہو آپ کو ویسے بھی ایکسیپٹ نہیں کرتا، پھر اور بھی مسائل ہیں بلوچستان خیبر پختونخوا میں. مسرت بی بی جی دیکھیں، بالکل دیکھیں، شروعات تو کرنی پڑے گی، اس کو ہم ان اٹینڈڈ نہیں چھوڑ سکتے. اور یہ دیکھیں نا کہ جو لاکھوں بچے ہمارے مدرسوں میں ہیں وہ بالکل آپ کو پتا ہے کہ پہلے جو بیسک جو دنیا داری کے لیے جو علم چاہیے ہوتا ہے وہ تو بالکل اس سے محروم تھے. تو ایٹ لیسٹ اب یہ جو بیسک سائنس کی اور باقی جتنی بھی ایجوکیشن ہے جب اس کے دائرہ کار میں آئیں گے، اور پھر دیکھیں پہلے میرا ماننا یہ ہے کہ ہم پہلے فرسٹ اسٹیپ اچیو کریں گے، اس کے بعد ہم یہ بالکل آہستہ آہستہ گریجولی چیزیں چینج ہونی ہے. لیکن یہ کہ ہم ایگزامینیشن سسٹم سیم نہیں دے سکتے، ہم انفراسٹرکچر سیم نہیں دے سکتے، تو پھر تو یہ چیزیں کبھی بھی شروعات اگر ہم اس کی آج نہیں کریں گے، اگر ایک اسٹیپ ہم اچیو کر لیں گے تو پھر دوسرا اور پھر تیسرے کی بھی انشاءاللہ آہستہ آہستہ باری آئے گی کہ پبلک سیکٹر کے اسکول اتنے امپروو کر جائیں گے کہ پھر کوئی خاص ڈفرنس نہیں رہے گا. اور وہ ایسا بھی پاسبل ہے. اب دیکھیں نا آپ باہر کی دنیا میں، وہاں پہ تو یہ جو ہمارے ہاں جو سب سے زیادہ بڑا بزنس ایجوکیشن سسٹم بنا، اس کی وجہ ہمارے پبلک سیکٹر کے ایجوکیشن سسٹم کا فیل ہونا ہے. تو جب ایک ٹائم آئے گا جو کہ اور لیکن اس کے لیے ہمیں شروعات تو کرنی پڑے گی. ٹھیک مسرت. اچھا جی مسرت بی بی ایک منٹ. جی شہناز ولی جو سوال اٹھایا میں نے ہدبائی سے پوچھا، پھر یہ کہہ رہی تھی ہم نے انیشیٹو لیا، آپ اس بارے میں کیا کہتی ہیں؟ یہ تو چلے پنجاب والوں سے میں رائے صاحب کو بعد میں الگ رکھتا ہوں، ان کا ایشو الگ ہے کہ یہ جو ایک نصاب. ایک سیکنڈ میں صرف ایڈ کروں کہ ہم نے کافی زیادہ اسکولس پہ کام کیا. اگر اس کا مجھے آپ موقع دیں گے تو پنجاب گورنمنٹ نے جو کچھ کیا ہے وہ میں آپ کو بتا سکتی ہوں کہ ہم کن لائنز پہ کام کر رہے ہیں. اس کے لیے میں الگ آپ کو بلاؤں گا نا ایک پروگرام میں پورا پنجاب کا ایجوکیشن کرنے کے لیے وقت پہ. جی شہناز، جو آپ نے مسرت بی بی کا سنا اور پھر ڈاکٹر ہدبائی نے جو رکھا، ذرا کوئک ذرا کنکلوڈ کروں اگر میں آپ سے. جی نصاب کے بارے میں یہ ہے کہ یہ پہلی دفعہ نہیں ہے کہ نصاب کو ریفارم کیا جا رہا ہے یا ریویو کیا جا رہا ہے یا ایک نیا نیشنل کریکولم لایا جا رہا ہے. پاکستان میں پہلے سے ہی ایک نیشنل کریکولم ہے. یہ کوئی خلا میں سکولز نہیں چل رہے اور ٹیکسٹ بکس نہیں لکھی جا رہی. تو بات یہ ہے کہ جو نیشنل کریکولم ہے اس کے علاوہ جو پرائیویٹ سکولز ہیں، نجی ادارے ہیں، جو کہ 2-3 قسم کے پرائیویٹ سکول سسٹم چل رہے ہیں. ایک تو وہ ہے جو کہ بہت زیادہ فیس چارج کرتا ہے، جہاں پہ جو والدین جن مالدار والدین ہیں، ہائی انکم گروپس ہیں، وہ اپنے بچوں کو بھیجتے ہیں. ان سکولوں کی فیس 20,000 30,000 35,000 40,000 تک بھی جاتی ہے. پھر دوسرے پرائیویٹ سکولز ہیں جو درمیانے طبقے کے لیے ہیں. کچھ بہت بڑی تعداد میں پرائیویٹ سکولز ایسے بھی ہیں جو کہ 500 روپے فیس بھی چارج کرتے ہیں، 700 800 1200. ان سکولوں میں بھی گورنمنٹ کا ہی نصاب پڑھایا جا رہا ہے. تو یہ جو نیا ایک نیشنل کریکولم کی بات کی جا رہی ہے، یہ سنگل نیشنل کریکولم کی جو بات کی جا رہی ہے، یہ فرق ہے. سنگل نیشنل کریکولم کے بارے میں جو فیڈرل گورنمنٹ نے میٹنگز کی ہیں، جو شفقت محمود صاحب نے کونسل اور کمیٹی بنائی تھی، انہوں نے ایکسپرٹس کی کمیٹیز بنائی. ان کا یہ کہنا ہے، ان کی کونسل کا، کہ یہ سنگل نیشنل کریکولم سارے اسکولوں میں پڑھایا جائے گا. اس پر 2-3 قسم کے اہم نکات ہیں جو میں آج پیش کرنا چاہ رہی ہوں. سب سے پہلے تو یہ کہ 18ویں ترمیم کے مطابق نصاب جو ہے وہ صوبے کی تحویل میں آتا ہے، پروونشل جورسڈکشن میں ہے. پنجاب گورنمنٹ اگر بینڈ لگا رہی ہے تو درست ہے، پھر آپ مت بولیں سندھ گورنمنٹ اس پہ بین کی بات 100 کتابوں پہ نہیں. مطلب یہ کہ وہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو اصول ہیں ان کے مطابق نہیں ہے نا یہ شہناز بی بی. تو اگر آپ نے پروونس کو یہ دے دیا، آپ نے سندھ میں اسی طرح کچھ اور اصول نافذ کر دیے کہ نہیں. ایک منٹ مجاہد صاحب پلیز، اس بات کو آپ زیادہ کنفیوز نہ کیجئے. جب 18ویں ترمیم منظور ہوئی تھی، قانون ترمیم بنی تھی، اس کے بعد سارے صوبوں نے اس ترمیم کے مطابق 18ویں ترمیم کے ڈیلیگیشن آف پاورز ٹو پروونسز کے مطابق اپنے جو ایجوکیشن سیکٹر کا نظام ہے وہ مکمل طور پر سنبھالا ہے. اب کریکولم کے اوپر پوزیشن حکومت سندھ کی تو کافی واضح ہے. وہ پوزیشن یہ ہے کہ ہم حکومت سندھ ڈپارٹمنٹ آف ایجوکیشن کے ذریعے اپنا کریکولم ریویو انہوں نے کیا ہے. کافی عرصے سے یہ کام جاری ہے، اور اس میں جو بھی کوئی سنگل نیشنل کریکولم اگر فیڈرل گورنمنٹ کی طرف سے واضح کیا جاتا ہے تو اس میں سے وہ دیکھیں گے کہ سندھ نے جو کریکولم
کام کیا ہے اس میں وہ شامل کیا جائے گا. ناظرین بھی آپ کو بھی پتا ہے یہ ایشو بہت ہی مجھے ایجوکیشن کا، اور میں تو چاہ رہا تھا کہ آپ سے براہ راست گفتگو کا، بہت وسیع ایشو ہے، لیکن یہ جو ہم لوگوں کے جو چینلوں کو اس کا بڑا مسئلہ ہوتا ہے. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.